هلا تلو باي تيك کب ہے حیدری تیری وسم کے رقم میں پڑھو سلوات دنا هم تبلند وحوزنا اللهم صل على محمد وآل محمد الله عبادت قبول کرے حاضرین دے اللہ گناہ معاف فرماوے آباد رہو سلامت مقدور تیرے شریک کوئی نہیں تیرے مثال کوئی نہیں مدد اللہ تنو زوال کوئی نہیں توڑ کرے او مقدوم مرحمے کب آیا ہے تیری مولا دنا هم تبلند وحوزنا اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات پڑھن الگناہ معاف ہوندن سارے صلوات پڑھو اللهم صل على محمد وآل محمد آباد رہو سلامت رہو حقا کہ خدا وند تو ہے محمد اللہ عبادت قبول فرماوے آباد رہو سلامت رہو تھابا جی مہربانی بسم الله صحیح بابی انہیں حکم نہیں دیتا ایک بند پڑھوں چاہا
کہ اکھے جی تونے اوکھے پند وہ بات نہ ہوگی کہ گھبرائیں گی مادر ہر صبح میں پی لوں گی دوا آپ بنا کر باندھی ہوں مسومہ کی مجھے سمجھو نہ دختر میں یہ نہیں کہتی کہ اماری میں بٹھا دو بابا مجھے فضا کی سواری میں بٹھا دو بی بی شوق ویر دی شادی دا میں پیدل ٹر دی اگلا مصرع پڑھو اگلا مصرع بسم اللہ بابا تھی ختم ایسی جڑا ویر کو سہرا سہرا بابا ان بھراواں دیاں شادیاں چنگیاں نہیں لگدیاں جنہاں دیاں بھیڑاں نال نہ ہوئن آباد رہو اللہ عبادت قبول فرماوے بی بی دی مر جاؤں گی اکبر کی جدائی کے سبب توجہ ہے مر جاؤں گی بابا مر جاؤں گی اکبر کی جدائی کے سبب دارین کے والی میری تقدیر بدل دے بابا نہیں لے جاتے کہ دادی کی شبیہ ہوں کائنات کے مالک میری تصویر بدل دے بی بی آدھے تھوڑے آنکھیں بند سہرا دے تے کوئی تکلیف نہ اڑے سا بابا میں کچھ آؤ کے ویر دی شادی دا میں پیدل ٹر دی اللہ عبادت قبول فرمائے